शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तारीख के पन्नों की स्याही बनने वाला फिरौन जो खुदाई का दावा करता था, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको हलाक करके इसे दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। प्यारे दोस्तों, फिरौन मिस्र की तारीख का एक ऐसा बदबख्त और जालिम बादशाह गुजरा है जो खुद को खुदा कहलवाता था और जबरदस्ती लोगों से अपनी पूजा करवाता था और मुसलमानों पर जुल्म सितम की इंतहा किया करता था। इस बदबख्त फिरौन की बदबख्ती का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इसको हलाक किया और दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया तो इसकी लाश को ना पानी ने कबूल किया और ना ही जमीन ने, बल्कि इस बदबख्त की लाश यूं ही क़यामत तक सड़ती रहेगी और दुनिया के लिए इबरत का निशान बनी रहेगी। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फिरौन की शादी कैसे हुई, फिरौन ने किस तरह मिस्र की सबसे खूबसूरत औरत से शादी की और इस औरत से फिरौन की कितनी औलादें पैदा हुई। कायनात के सबसे बड़े काफिर की बीवी को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत क्यों अता फरमाई और वो कौन सा ऐसा काम था जो फिरौन की बीवी ने किया जिसकी वजह से एक काफिर की बीवी जन्नत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात में शामिल हो गयी। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, फिरौन जब मिस्र का बादशाह बना तो इसने जुल्म सितम की इंतहा कर दी और जब इस फिरौन ने शादी करने का इरादा किया तो इसने मिस्र की सबसे खूबसूरत औरत का इंतखाब किया जिसका नाम आसिया था। फिरौन मिस्र ने रेयान बिन वलीद की पोती हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शादी का पैगाम भिजवाया। याद रहे कि रेयान बिन वलीद वही बादशाह था जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में मिस्र का बादशाह हुआ करता था और वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया था और उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज़े मिस्र बना दिया था। खैर, जब हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को फिरौन ने शादी का पैगाम दिया तो ये इनके वालिद और हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी नागवारा गुजरा, क्योंकि फिरौन मिस्र पहले दिन से ही जुल्म और बर्बरियत के लिए मशहूर था। लेकिन फिरौन चूंकि मिस्र का बादशाह था इसलिए अपनी बादशाहत के जोर पर जबरन इसने हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी कर ली और धमकी दी कि अगर हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फिरौन से शादी ना की तो फिरौन इनके वालिदैन को कत्ल कर देगा। खैर, फिरौन ने अपनी बादशाहत के जोर पर हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी तो कर ली, लेकिन शादी होने के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को फिरौन से महफूज रखा और वो आप पर कादर ना हो सका। इस हवाले से मुफस्सरीन लिखते हैं कि शादी की पहली रात थी जब फिरौन हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हम बिस्तरी करने के लिए कमरे में दाखिल हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस पर नींद का ऐसा गलबा डाला कि वो सारी रात ही सोया रहा और कुछ मौरखीन लिखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने फिरौन को नामर्द कर दिया था जिसकी वजह से वो हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हम बिस्तरी ना कर सका और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अजमत को महफूज रखा। कुछ ऐसी रवायात भी मिलती हैं कि फिरौन को एक ऐसी बीमारी लाहक हो गई थी जिसकी वजह से मिस्र के तबीबों ने इसको सारी उम्र के लिए हम बिस्तरी करने से मना कर दिया था। हजरत आसिया चूंकि इस बादशाह की नस्ल में से थी जिस बादशाह ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में इस्लाम कबूल कर लिया था, लिहाजा हजरत आसिया एक पाक दामन और नेक खातून थी। एक तरह से ये हजरत आसिया की करामत ही थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आसिया को फिरौन के नापाक वजूद से महफूज रखा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि फिरौन की कितनी औलादें थीं। बाज़ तारीखी रवायात में मिलता है कि फिरौन की एक बेटी थी, लेकिन यहाँ पर भी कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं कि वो फिरौन की हकीकी औलाद थी। कहा जाता है कि दर हकीकत वो फिरौन की ले पालक औलाद थी जिसे फिरौन ने किसी से लेकर पाला था। क्योंकि हजरत आसिया को अल्लाह तबारक व तआला ने फिरौन से महफूज रखा था, इस वजह से इनसे कोई औलाद पैदा नहीं हुई। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े काफिर यानी फिरौन की बीवी को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात
مظاہرات میں کس وجہ سے شامل فرمایا، اور وہ کون سی ایسی نیکی تھی جس کی وجہ سے ایک کافر کی بیوی کو اللہ تبارک و تعالی نے جنت عطا کی۔ اس واقعے کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ ایک رات فرعون نے خواب دیکھا کہ اس کا محل نابود ہو گیا ہے۔ خوف اور وحشت سے اس کا پورا وجود لرزنے لگا۔ فرعون نے نجومیوں کو بلا کر ان سے خواب کی تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ بنی اسرائیل میں عنقریب ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو تمہارے محل کو نابود کر دے گا اور تم سے تمہاری سلطنت چھین لے گا اور تمہارا سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ فرعون نے جب یہ تعبیر سنی تو حکم جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی لڑکا پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے اور لڑکی کو چھوڑ دیا جائے تاکہ ان کی نسل باقی رہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کی والدہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے حکم پر ایک صندوق میں رکھ کر دریا میں ڈال دیا۔ ایک نہر فرعون کے محل کے پاس بہتی تھی۔ یہ صندوق بہتا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے اسی نہر میں چلا گیا اور یہ صندوق بہتا ہوا فرعون کے محل کے پاس آ کر رک گیا۔ سبحان اللہ۔ فرعون نے جب اس صندوق کو دیکھا تو اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے محل میں لا کر کھولا جائے اور دیکھا جائے کہ اس کے اندر کیا ہے۔ جب اس صندوق کو کھولا گیا تو اس کے اندر ایک نہایت ہی حسین و جمیل اور خوبصورت بچہ نکلا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا اس بچے کو دیکھ کر نہایت ہی خوش ہوئی اور حضرت آسیہ نے اس بچے کا نام موسیٰ رکھ دیا۔ صندوق کھولنے کے بعد حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرہ انور پر نور دیکھا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا اور فرعون سے کہنے لگی کہ اے فرعون، یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرنا۔ فرعون کہنے لگا کہ اسے تم رکھ لو، مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آسیہ کی طرح فرعون بھی اس بات کا اقرار کرتا کہ یہ بچہ اس کی آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ہدایت عطا فرماتا اور اس کو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرح ایمان سے نوازتا، لیکن بدبخت فرعون کے نصیب میں ایمان تھا ہی نہیں، اس وجہ سے اس نے اس بات کا اقرار نہیں کیا۔ حضرت آسیہ شادی کے پہلے دن سے ہی فرعون کے ظالمانہ اور کافرانہ اقدامات کے خلاف پہاڑ بن کر کھڑی رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اعلان نبوت کیا اور جب محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں اور ایمان لانے کے بعد کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا، لیکن جب فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا اور لوگوں سے خود کو سجدہ کروانے لگا تو پھر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کھل کر میدان میں آ گئیں اور پھر اس کے اس عمل کی سخت مخالفت کرنے لگی۔ جیسے ہی فرعون کو پتا چلا کہ میری بیوی بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خدا پر ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بھی ظلم ڈھانا شروع کر دیے اور روزانہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو طرح طرح کی اذیتیں پہنچاتا اور روزانہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو طرح طرح کی اذیتیں دیتا، لیکن فرعون کا بے انتہا ظلم بھی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ایمان کو متزلزل نہ کر سکا۔ فرعون نے بہت کوشش کی کہ حضرت آسیہ کو ایمان سے دور کر دیا جائے اور دوبارہ وہ کفر اور شرک کی طرف لوٹ آئے، لیکن حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرعون کی تمام تر کوششوں کو ناکام بنا دیا اور وہ صرف اللہ تبارک و تعالی کا نام پکارتی رہی اور اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مصروف رہی۔ اس کے علاوہ جو بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتا فرعون اس پر طرح طرح کے ظلم کرتا اور ان کو طرح طرح کی تکلیفیں پہنچاتا۔ ایک مرتبہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک شخص کو جسے قرآن کریم میں مومن الفرعون کے نام سے یاد کیا جاتا ہے بڑی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور وہ کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون نے جب یہ دیکھا کہ اس کی بیوی کھلم کھلا اس کی مخالفت کر رہی ہے تو فرعون کے اندر غضب کی آگ بھڑک اٹھی اور اس نے اپنی بیوی کو بہت عبرتناک طریقوں سے اذیتیں پہنچانا شروع کر دی۔ اس ظالم بادشاہ نے اس پاک دامن خاتون پر بڑے بڑے ظلم ڈھائے، ان کو بہت مارا پیٹا اور زد و کوب کیا جاتا۔ فرعون کے ظلم کی انتہا یہاں تک پہنچ گئی کہ ایک دن
اس نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پیروں کے اندر لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہل بھی نہیں سکتی تھی، اور باریک پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو گرم ریت کے اندر لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ اس طرح کے دردناک ظلم و جبر کرنے کے باوجود بھی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ایمان مضبوط رہا اور وہ اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت پر ثابت قدم رہی۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا پر اس قدر ظلم کیا کہ حضرت آسیہ کی کھال تک اتروا دی، اور پھر اس کے بعد ان پر ایک بھاری برکم چٹان گرا دی، جس کی وجہ سے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا شہید ہو گئی۔ اس طرح حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک فرعون کی بیوی ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت پر اپنے ایمان کو مضبوط رکھا اور اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کو نہیں چھوڑا۔ یہی وہ نیکی تھی جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ مقام عطا فرمایا کہ وہ جنت کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازدواج مطہرات میں ہوں گی، اور جنت کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ہونے کا شرف ان کو ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو دین پر ثابت قدمی عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔